السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عزیزان گرامی، مختصر سے خطبے کے بعد، اس سے قبل کہ کچھ گزارشات عرض کروں، اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ اپنے حبیب لبیب رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو حق سننے کی، سمجھنے کی، قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزانی گرامی، آج کل اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ علم سے دور ہیں، علماء سے دور ہیں، اور جو لوگ علماء کرام کے رابطے میں بھی ہیں، قریب بھی ہیں، ان میں بھی اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ بے تکلفی ہے، اور بات کرنے کی تمیز اور ادب کا لحاظ نہیں رکھا جاتا. عزیزان گرامی، اللہ سبحانہ و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے محبوب، آپ کہہ دیجئے، کیا علم والے اور بے علم برابر ہیں؟ عزیزان گرامی، کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، ہرگز نہیں. اس لیے کہ علم روشنی ہے اور جہالت تاریکی ہے. روشنی اور تاریکی برابر نہیں ہو سکتی، اجالا اور اندھیرا برابر نہیں ہو سکتا. علم وہ دولت ہے جس کو کوئی چرا نہیں سکتا. علم وہ دولت ہے، جتنا خرچ کیا جائے اتنا بڑھتا ہے. علم وہ خزانہ ہے جو کبھی کم نہیں ہو سکتا. علم تاریک دلوں کو منور کرتا ہے. علم انسان کو مہذب بنا دیتا ہے. انسان علم ہی سے بڑوں کا ادب کرنا سیکھتا ہے. انسان علم ہی سے اپنے والدین کے مراتب کو پہچانتا ہے. انسان علم ہی سے بھلے اور برے کی پہچان کرتا ہے. انسان علم ہی سے حرام و حلال کا امتیاز کرتا ہے. انسان علم سے مؤدب ہوتا ہے. انسان علم سے ہی معزز ہوتا ہے. انسان علم ہی سے مدبر ہوتا ہے. انسان علم ہی سے مفکر ہوتا ہے. انسان علم ہی سے دانشور کہلاتا ہے. انسان علم ہی سے طبیب کہلاتا ہے. انسان علم ہی سے محدث کہلاتا ہے. انسان علم ہی سے مفتی بنتا ہے. انسان علم ہی سے شریعت کو پہچانتا ہے. انسان علم ہی سے حدیث مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جانتا ہے. انسان علم ہی سے عظمت انبیاء کو پہچانتا ہے. انسان علم ہی سے اپنے آپ کو پہچانتا ہے. اور انسان علم ہی کے ذریعے اپنے رب کو پہچانتا ہے. اس لیے عزیزانی گرامی، ہم پر بہت ضروری ہے کہ ہم علم اور علماء کا بڑا ادب کریں، ان سے بالکل بے تکلفی نہ کریں. عزیزانی گرامی، کل قیامت کے دن جب میزان میں شہیدوں کا خون علماء کے قلم کی سیاہی سے تولا جائے گا، تو علماء کے قلم کی سیاہی شہیدوں کے خون سے زیادہ وزنی ہو جائے گی. اس لیے کہ شہید اپنی جان کو راہ خدا میں ختم کر دیتا ہے اور شہادت کا درجہ حاصل کر لیتا ہے، لیکن عالم دین کے قلم کی سیاہی قیامت تک لوگوں کے لیے مشعل راہ ہوتی ہے. عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے،
تو مشکات شریف وجود میں آتی ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو ترمذی شریف کی شکل اختیار کرتی ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو فتاوی عالمگیری کا وجود ہوتا ہے، عالم دین کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو الدولۃ المکیہ ثبوت علم غیب پر ایک پہاڑ قائم ہوتا ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو قوم کو کنز الایمان کا تحفہ ملتا ہے، عالم کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو قیامت کے دن تک آپ مسلمانوں کے لیے سرمایہ حیات فتاوی رضویہ شریف کی شکل میں ملتی ہے، جو تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے، عالم دین کے قلم سے جب سیاہی نکلتی ہے تو بخاری شریف کا انمول تحفہ لوگوں کو ملتا ہے، یہی وجہ ہے کہ عالم دین کے قلم کی سیاہی شہیدوں کے خون سے زیادہ قیمتی ہے۔ عزیزانی گرامی، نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے عالم دین کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی، جس نے عالم دین سے مصافحہ کیا گویا اس نے مجھ سے مصافحہ کیا، جس نے عالم دین کی صحبت اختیار کی اس نے میری صحبت اختیار کی، اور جس نے دنیا میں میری صحبت اختیار کی قیامت کے روز اللہ سبحانہ و تعالی اس کو جنت میں میرا ہم نشیں بنائے گا۔ سبحان اللہ۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم رعوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عرش کے نیچے ایک مشک کا بنا ہوا شہر آباد ہے، اس کے دروازے پر فرشتے روزانہ اس طرح منادی کرتے ہیں کہ سن لو، جس نے عالم دین کی زیارت کی اس نے انبیاء کرام کی زیارت کی، اور جس نے انبیاء کرام کی زیارت کی اس نے اللہ سبحانہ و تعالی کی زیارت کی، اور جس نے اللہ سبحانہ و تعالی کی زیارت کی اس کے لیے جنت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو علم سے محبت کی توفیق عطا فرمائے، علماء کرام سے محبت عطا فرمائے، ان کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان سے ادب سے پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے، کیوں رضا آج گلی سونی ہے، اٹھ میرے دھوم مچانے والے، وما علینا الا البلاغ المبین۔